کیا بنے گا اگر میں نے اس کی لگامیں کھلی چھوڑی. میرے قابو میں ہو کر بھی وہ اتنا سرکش ہے تو سوچئے کیا بنے گا. کیا بنے گا اگر میں نے اس کی لگامیں کھلی چھوڑ دی. پاس جب تک رہے, پاس جب تک رہے ایک لمحے کو بھی ربط ٹوٹا نہیں. پاس جب تک رہے ایک لمحے کو بھی ربط ٹوٹا نہیں. اس نے آنکھیں اگر بند کر لیں تو باہیں کھلی چھوڑ دیں. کیا کہنا, سبحان اللہ. پاس جب تک رہے ایک لمحے کو بھی ربط ٹوٹا نہیں. اس نے آنکھیں اگر بند کر لیں تو باہیں کھلی چھوڑ دیں. اور آخر میں یہ غزل کے کچھ شعر ہیں کہ جتنا پیار اسے کرتا ہوں, نہیں اس کے بعد ایک اور بھی سنا. جتنا پیار اسے کرتا ہوں اتنی چاہت مل جاتی ہے. میں نے فائدہ کیا کرنا ہے, مجھ کو لاگت مل جاتی ہے.